बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं हूं उमर अब्दुल्ला। आज की कुछ खबरें, सियासी डेवलपमेंट्स, उन पर बात करेंगे। सबसे पहले आपको बताएंगे कि इमरान खान साहब ने सहाफ़ियों से अडयाला जेल के अंदर गुफ्तगू की है, उन्होंने क्या कहा। उसके बाद आपको बताएंगे कि उनसे मुलाकात की है उनकी वकला की टीम ने, और उसमें शेर अफजल मरवत साहब भी थे। वो बाहर आकर उन्होंने मीडिया टॉक की, उन्होंने कौन सी बात बताई। और अलीमा खान साहबा ने भी इमरान खान साहब से मुलाकात की है, और उन्होंने इमरान खान साहब ने उनको क्या हिदायत की, और बाहर आकर उन्होंने कौन कौन सी बात जो है वो आवाम को बताई, उस पर बात करेंगे। और उसके बाद आपको बताएंगे कि पाकिस्तान के अंदर जो महंगाई है, बेरोज़गारी है, कीमतों में इजाफा है, और वो कहाँ तक पहुँच गया। जो कंपनियां हैं वो अपने जो प्लांट हैं, प्रोडक्शन प्लांट्स, वो पाकिस्तान में बंद कर रही हैं और पाकिस्तान को खुदाहाफिज कह रही हैं, उस पर बात करेंगे। और उसके बाद आपको बताएंगे कि यूटिलिटी स्टोर्स और जो फूड का जो महकमा है, जो डिपार्टमेंट है, वो बंद कर दिया है हुकूमत ने। तो उनके मुलाजमीन जो हैं वो धरना दिए बैठे हैं, तो उस पर कुछ बात करेंगे। और उसके बाद आपको बताएंगे कि IMF ने जो बेल आउट पैकेज है वो क्यों रोका हुआ है। और उसके बाद सबसे आखिर में बताएंगे नवाज शरीफ साहब का अभी तक कौन सा बयानिया है। सबसे पहले बताते हैं कि इमरान खान साहब ने आज सहाफ़ियों से अडयाला जेल के अंदर गुफ्तगू की। उन्होंने कहा कि अगर मुझे कुछ हो जाता है तो जो आर्मी चीफ साहब हैं, जनरल आसिम मुनीर साहब, और DG ISI जो हैं वो इसके ज़िम्मेदार होंगे। उन्होंने डायरेक्ट ही उनको निशाना बनाया है, आर्मी इस्टेब्लिशमेंट जो है उसको निशाना बनाया उन्होंने, और कहा कि मेरे ऊपर जो सख्तियां करवा रहे हैं, आजकल जेल के अंदर कुछ ज़्यादा सख्तियां चल रही हैं, और जो सख्तियां करवा रहे हैं वो आर्मी ही है जो मुझ पर सख्तियां करवा रही है। और उन्होंने साथ साथ ये कहा कि मुझे मुल्क की फ़िक्र है, मेरा जीना मरना पाकिस्तान है, मेरा मुल्क से बाहर कोई पैसा नहीं, मैं जरदारी नवाज शरीफ की तरह डील नहीं कर सकता। बिल्कुल हमने देखा है कि जैसे ही सियासी लोग जो पहले कैद होते थे, सियासी लीडर पहले कैद होते थे, तो वो कुछ हफ्ते ही जेल में गुजारते थे, उसके बाद वो बीमार हो जाते थे, और बीमारी का इलाज के लिए वो बैरून मुल्क तशरीफ ले जाते थे। इसी तरह जनाब आसिफ जरदारी साहब ने भी इसी तरह किया, जनाब नवाज शरीफ साहब ने भी इसी तरह किया। और नवाज शरीफ साहब अब एक बार फिर उड़ान भरने को तैयार हैं, और अपने इलाज के बहाने वो अपने आबाई वतन UK जाना चाहते हैं। तो अब इमरान खान साहब ने कहा कि मैं किसी सूरत भी बाहर नहीं जाऊंगा, ना कोई डील करूंगा, और जो है मैं जो भी मेरे ऊपर झूठे मुकदमात बनाए हैं मैं उनका सामना करूंगा, और इंशाअल्लाह वो मैं जीतूंगा, और जीत कर ही अवामी ताकत से और अपने जो केसेस हैं वो ख़त्म करवा कर ही बाहर आऊँगा। और इसके बाद आपको बताते हैं कि शेर अफजल मरवत साहब ने भी इमरान खान से मुलाकात की है। उन्होंने बाहर आकर कहा है कि इमरान खान साहब ने अपने कारकुनान को और पाकिस्तान के लोगों को पैगाम दिया है कि आपने 8 सितंबर को जो जलसा है हर हाल में कामयाब बनाना है, आपने निकलना है, बड़ी तादाद में निकलना है। अगर मेरा कोई वीडियो बयान भी आ जाए या कुछ भी हो जाए, आपने ये जलसा मुलतवी नहीं करवाना। और उनका कहना था कि इमरान खान साहब को जो पहले जलसा मुलतवी हुआ है उस पर काफ़ी उनको अफसोस है। उन्होंने कहा कि मेरे सामने इस तरह की सूरत हाल रखी गई, इस तरह पोर्ट्रेट किया गया कि अगर ये जलसा हो जाता है तो कुछ दंगा फसाद, कुछ इंतशार हो जाएगा, और जिसका तमाम तर मलबा जो है PTI पे ऊपर डाला जाएगा। तो इस वजह से मैंने अपने मुल्क के मफाद के लिए ये जो जलसा मुलतवी किया, और मैंने अपनी ज़ात का कभी भी नहीं सोचा, हमेशा मैंने अपने मुल्क का ही सोचा है। और उन्होंने कहा कि शेर मरवत साहब ने कि इमरान खान साहब ने कुछ जिम्मेदारियाँ डाली हैं मेरे ऊपर, उनका जिक्र जो है मैं 8 सितंबर जलसे में करूँगा, और जो 8 सितंबर का जलसा होगा उसकी तमाम तर जिम्मेदारी अली अमीन गंडापुर साहब पर है। वो इस जलसे को मैनेज कराएंगे, ऑर्गेनाइज करेंगे और इसको कामयाब बनाएंगे। और अलीमा खान साहबा ने भी इमरान खान साहब से मुलाकात की है, तो बाहर आकर उन्होंने कहा कि आजकल हमारे खिलाफ प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, बुशरा बीबी और मेरे खिलाफ, और हमें बताया जा रहा है, इस तरह पोर्ट्रे किया जा रहा है कि ये PTI के ऊपर कब्जा करना चाहती हैं और PTI को दड़ों में तकसीम किया हुआ है। उन्होंने कहा कि ऐसी कोई बात नहीं है, इमरान खान के साथ हम बहनें खड़ी थी पहले भी और बाद में भी खड़ी रहेंगे, क्योंकि इमरान खान साहब सिर्फ पाकिस्तान के नहीं उम्मत मुस्लिमा का लीडर है, और उनको नाहक कैद किया हुआ है। जो बहनें हम हमेशा अपने भाई के साथ खड़ी रहेंगी। तो अब आते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो महंगाई है वो बहुत अरूज को पहुंच गई है। खबर आई है कि दालों और जो दर्जा अव्वल घी की कीमतें हैं उनमें इजाफा कर दिया गया है। रोज़ बरोज़ चीज़ों की कीमतों में इजाफा हो रहा है, महंगाई बढ़ती जा रही है, जो अवाम है बहुत ज़्यादा परेशान है। और इसके साथ आपको बताते हैं कि जो टोटल कंपनी है पेट्रोलियम की, उसने यहाँ से जो अपने शेयर थे वो सेल कर दिए हैं और पाकिस्तान को वो छोड़ना चाह रही है। तो खबर के मुताबिक जो पेट्रोल कंपनी टोटल हैज़ सोल्ड इट्स शेयर्स एंड सेड गुड बाय टू पाकिस्तान, और वो पाकिस्तान से जाना चाह रही है। एक और खबर आपको बताते हैं इसी तरह की कि मकामी ऑटो मोटर सेक्टर की बड़ी कंपनी मिल्लत ट्रैक्टर ने प्रोडक्शन प्लांट बंद कर दिया है।
اور وہ بھی اس لیے کہ یہاں نہ سیکورٹی ہے اور نہ ہی کاروبار کے کچھ طرح کے انوائرمنٹ ہے یا کچھ طرح کا حالات ہے. اور پنجاب میں 100 سے زائد جو ٹیکسٹائل ملز ہیں وہ بند ہو چکی ہیں اور لاکھوں جو مزدور ہیں وہ بے روزگار ہو چکے ہیں. تو اس طرح کے حالات ہیں پاکستان میں, یہ چیزیں چل رہی ہیں, مہنگائی ہے عروج پہ ہے, لوگ جو ہیں وہ فاقوں پہ مجبور ہیں, خودکشیاں کرنے پر مجبور ہیں. تو جو پاکستان کے حالات ہیں وہ دن بدن خراب ہوتے جا رہے ہیں. پاکستان کے حالات 22 جو اپریل 2022 تھا اس سے پہلے کچھ بہتر تھے, اور اس کے بعد جیسے رجیم چینج ہوا اس کے بعد مہنگائی کا ایک طوفان آیا جس نے تمام پاکستانیوں کو اپنی لپیٹ میں لے لی, اور سفید پوش جو لوگ ہیں وہ بہت مشکل سے گزر بسر کر رہے ہیں. اب آپ کو بتاتے ہیں کہ یوٹیلیٹی کے جو ملازمین ہیں, کیونکہ محکمہ جو حکومت ہے, حکومت پاکستان, اس نے فوڈ جو محکمہ ہے, جو وزارت ہے, اس کو ختم کرنے کا فیصلہ کیا ہے اور یوٹیلیٹی سٹورز انہوں نے بند کر دیے ہیں. تو یوٹیلیٹی سٹور کے جو ملازمین ہیں وہ تقریباً 11,000 کے قریب ملازمین ہیں, اب وہ بے روزگار ہو چکے ہیں. تو انہوں نے دھرنا دیا ہوا ہے اسلام آباد میں, بلو ایریا میں دھرنا دیا. انہوں نے یہ بھی ساتھ کہا ہے کہ اگر ہمارے مطالبات نہیں مانے جاتے, ہماری نوکریاں بحال نہیں کی جاتی, تو ہم ڈی چوک جائیں گے اور وہاں جا کر دھرنا کریں گے. تو یہ وفاقی حکومت کا یوٹیلیٹی سٹور بند کرنے کا فیصلہ 11,000 سے زائد ملازمین میں تشویش. وہ جو ہیں وہ ملازمین ہیں وہ بیچارے پریشان ہیں کہ پاکستان میں جو پہلے مہنگائی تھی اب وہ ساتھ ساتھ بے روزگار بھی ہو گئے ہیں. تو یہ تقریباً 11,000 کے قریب جو ہیں ملازمین ہیں, تو ان کا جو جینا دو بھر کیا ہوا ہے حکومت نے. اب آپ کو بتاتے ہیں کہ آئی ایم ایف نے پاکستان کو جو پیکیج دینا تھا $7 ارب کا, وہ روز بروز خبریں آ رہی کہ وہ ملتوی ہو رہا ہے, تاخیر کا شکار ہو رہا ہے. اس کی سب سے بڑی وجہ وہ یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ آپ اپنے ملک کے اندر سیاسی اور معاشی استحکام لے کے آئیں. اب سیاسی استحکام کس صورت میں آ سکتا ہے؟ جب تمام پارٹیوں کو برابر کے حقوق ہوں, تمام پارٹیاں اپنے جلسے جلوس کر سکیں, اور الیکشن کے اندر جس طرح کی دھاندلی کی گئی 8 فروری کے الیکشن میں, اصل میں وہ 8 فروری کا نہیں, وہ 9 فروری کا الیکشن تھا, کیونکہ 8 فروری کو تو جو ووٹ تھے عوام نے کاسٹ کر دیے گئے, اس کو مینیج کیا گیا 8 فروری اور 9 فروری درمیانی شب کو, اور رہ سے جو کثر تھی وہ 9 فروری کو نکالی گئی, اور تمام نتائج تقریباً چینج کر دیے گئے. تو ایک سروے کے مطابق 60 سے 70% جو ہے وہ دھاندلی کی گئی ہے, ووٹ آگے پیچھے کیے گئے ہیں, ہارے ہوئے امیدواروں کو جتوایا گیا اور جیتے ہوئے جو امیدوار تھے ان کو ہروایا گیا. تو اس طرح کا جو سیاسی منظرنامہ پاکستان کے اندر ہے, تو باہر کے لوگ جو کس طرح وہ یقین کریں ہمارے اوپر, اور کس طرح ہمیں قرضے دیں, کیونکہ یہ جو قرضے دیتے ہیں قرضے واپس بھی کرنے ہوتے ہیں. واپس اسی صورت میں ہو سکتے ہیں جب ملک کے حالات ٹھیک ہوں گے, ملک کی جو کمائی ہوگی, زر مبادلہ ہوگا وہ اچھا ہوگا, تو تبھی ہم قرضے واپس کر سکیں گے. کیونکہ یہ ایک جنرل سی بات ہے کہ ایک غریب آدمی کو قرضہ بھی کوئی نہیں دیتا. ہمارے معاشرے میں غریب انسان کو قرضہ کوئی نہیں دیتا. وہ دیکھتے ہیں کہ یہ واپس کہاں سے کرے گا, اس کے پاس نہ جائیداد ہے, نہ گھر ہے, نہ کچھ اس طرح کا ہے, اور یہ لڑائیوں دنگے فساد میں ہر وقت ملوث رہتا ہے. تو یہ ہمارا قرضہ یہ ڈوب جائے گا, یہ واپس نہیں کرے گا. اور ایک آدمی امیر ہے جو جس کے پاس اپنا گھر بھی ہے, سب کچھ بھی ہے, تو گاڑی بھی ہے, اچھی جاب بھی ہے اس کی, تو اس کو لوگ بھاگم بھاگ قرضہ دیتے ہیں. اور جو بینک ہیں وہ بھی قرضہ دیتے ہوئے کچھ نہ کچھ سیکیورٹی رکھتے ہیں. تو اس طرح آئی ایم ایف ہمیں کس طرح قرضہ دے سکتا ہے, وہ بھی $7 ارب کا. تو انہوں نے کہا ہے کہ اپنے ملک کے اندر سیاسی استحکام لے کے اور معاشی استحکام, تو اس کے بعد وہ ہم جو ہیں وہ آپ کو قرضہ دیں گے. جو باقی ہمارے ہمسائے ممالک ہیں ہمیں وہ پہلے بھی آگاہ کرتے رہے ہیں, بار بار کہتے رہے ہیں, چائنا, یو اے ای اور قطر اور اس طرح کے دیگر ممالک جو ہیں ہمیں بار بار کہتے رہے ہیں کہ آپ اپنے ملک کے جو حالات ہیں وہ بہتر کریں, تمام سیاسی پارٹیوں کو برابر طور پر وہ ٹریٹ کیا جائے, اور ان کو جو حقوق ہیں وہ برابر طور پر دیے جائیں. لیکن امید کرتے ہیں کہ پاکستان میں کچھ حالات بہتر ہوں گے, حکومت جو ہے ہوش کے ناخن لے گی. لیکن اب آپ کو بتاتے ہیں کہ میاں صاحب جو ہیں ملک میں مہنگائی ہو رہی ہے, بے روزگاری ہے, کچھ بھی ہے, لیکن ان کا ایک ہی بیان ہے کہ مجھے کیوں نکالا. وہ سمجھتے ہیں کہ مجھے جب نکالا گیا تھا 2017 میں نااہل کیا گیا تھا, حالانکہ ان کو نااہل کیا گیا تھا, ان کی جو جائیدادیں تھیں, جو ان کا جو سورس آف انکم تھا وہ بہت کم تھا, جائیدادیں بہت زیادہ تھیں, اور اس کی وہ رسیدیں نہیں دے پائی تھی, اس وجہ سے ان کو نااہل کیا گیا تھا. لیکن وہ ابھی تک پوچھ رہے ہیں کہ مجھے کیوں نکالا, حالانکہ ان کو شاید پتہ بھی چل گیا تھا, کیونکہ ایک جلسے میں انہوں نے خطاب کرتے ہوئے, جب وہ لندن میں تو جلسہ پاکستان میں تھا, ویڈیو لنک کے ذریعے انہوں نے خطاب کیا, اور اس میں انہوں نے بتایا بھی تھا کہ مجھے کیوں نکالا اور کس نے نکالا. لیکن جیسے وہ پاکستان میں آئے تو انہوں نے چپ سادھ لی, اور وہ جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ سابقہ تھی, ڈی جی آئی ایس آئی جنرل فیض حمید تھے اور جنرل باجوہ صاحب آرمی چیف تھے اس ٹائم, پہلے ان کا نام لیتے تھے. جب پاکستان میں آئے الیکشن کا ٹائم تھا تو انہوں نے چپ سادھ لی اور انہوں نے مفاہمت کر لی, اور جو اپنا بیانیہ تھا ووٹ کو عزت دو اس کو انہوں نے دفنا دیا. تو آج کل بس وہ یہی سوال کرتے نظر آتے ہیں کہ مجھے کیوں نکالا, حالانکہ انہوں نے جو یہ کمپرومائز کر کے جو اپنے بھائی کو, اپنی بیٹی کو حکومت میں شیئر دلوایا, حکومت دلوائی, تو بہت سے کمپرومائز کیے, اور اپنا جو نعرہ تھا ووٹ کو عزت دو انہوں نے دفنا دیا. تو لیکن ابھی تک بھی وہ یہ سوال ہے, وہ پوچھتے رہتے ہیں کہ مجھے کیوں نکالا. ہم دعا کر سکتے ہیں کہ میاں صاحب کو جلد اس کا جواب مل جائے,
اور پاکستان کے کچھ حالات بہتر ہوں، پاکستان آگے چلے اور پاکستان کا ہی سوچیں، اپنی ذات سے نکل کر پاکستان کا سوچیں۔ اس کے ساتھ ہی خبریں کچھ اور بھی ہیں، وہ آپ کو اگلے ولاگ میں بتائیں گے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دی اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔